أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية سورة الحاقہ میں یہ آیت نمبر 13 ہے جس میں اس سورت کا وہ اصل مضمون شروع ہو رہا ہے جس سے اس سورت کا پہلا لفظ یہاں ہم نے پڑھا تھا الحاقہ ما الحاقہ وما ادراک ما الحاقہ وہ واقعہ جو پیش ہونے والا ہے فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ سور میں جب پھونک ماری جائے گی جب سور میں پھونک آئے یعنی وہ سور جس سور کے اندر پھونک ڈالی اور پھونک ماری جاتی ہے جب اس کے اندر یہ معاملہ پیش ہوگا اللہ کے حکم سے سور پھونکنے والا فرشتہ اس سور میں سور پھونکے گا اور وہ سور کیا ہوگا نفخت واحدہ ایک ہی مرتبہ وہ پھونک مارے گا ایک مرتبہ پھونک مارنے سے یہ ہوگا وحملت الارض والجبال اٹھا لیے جائیں گے پہاڑ اور زمینیں فدکتا دکتا واحدہ ان کو کوٹ دیا جائے گا ایک مرتبہ کوٹتے ہوئے یا ان کو پیس دیا جائے گا ایک مرتبہ پیستے ہوئے دکا یا دک کو دکن کا معنی کسی چیز کو بہت بھاری چیز سے مارنا اس طریقے پہ کہ وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے اور مسلسل مارنا اس طریقے پہ کہ وہ ٹکڑے ریزہ ریزہ ہو جائیں اور مارنا اس طریقے پہ کہ وہ ریزے ریزے پھر وہ بالکل ختم ہو جائے تو یہ جو دک ہے مارنا لوگوں کا بڑی مشینری یا لوہے کے آلات سے کئی مرتبہ ہوتا ہے لیکن فرشتے چونکہ اللہ کی مخلوق ہیں ان کی ایک ضرب ہی کافی ہوگی ایک ضرب وہ لگائے گا فرشتہ ایک ضرب لگانے سے ساتوں زمینیں کتنی بڑی ہیں یعنی اگر انسان ایک گھر کو بلڈنگ کو یا چند تھوڑی سی زمین کو
برابر کرنا چاہے، پہاڑ ہموار کرنا چاہے، پتھروں کو کوٹنا چاہے، ریزہ ریزہ کرنا چاہے، اس کے لیے کئی قسم کی مشینوں اور کئی لوگوں کی ضرورت پڑتی. لیکن یہ زمین کتنی بڑی ہے، یہ زمین کتنی وسیع ہے، کتنی بڑی ہے، کتنی عظیم ہے. پھر ساتوں زمینیں، ساتوں زمینیں، اور ان زمینوں پر، ہماری اس زمین پر جتنے بڑے بڑے پہاڑ ہیں، ان سب کو ایک ہی وار میں سب برابر ہو جائیں. جاء اعرابی الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال یا رسول اللہ مسور. امام الترمذی کی سنن میں یہ حدیث موجود ہے. ایک اعرابی دیہاتی نے عرض کیا کہ سور کیا ہے؟ سور پھونکا جائے گا. قال قرن ينفخ فيه، قرن ينفخ فيه، یہ ایک سینگ ہے، جانور کا سینگ ہوتا ہے، گائے کا، بیل کا سینگ، سینگ ہے، اس سینگ میں فرشتہ پھونک مارے گا. فرشتوں کا پھونک مارنا، آپ قرآن میں پڑھا سورہ مریم میں کہ اللہ کی طرف سے فرشتے نے آ کر مریم کے سینے میں پھونک ماری، اور اس پھونک سے اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا کیا. تو فرشتے اور ان کی طاقت کیا ہے، ان کی گنتی کیا ہے؟ وما يعلم جنود ربك الا هو، وہی جانتا ہے سبحانہ وتعالی. اور یہ حدیث بھی امام الترمذی نے نقل کی ہے. ایک موقع پہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام تشریف فرما ہیں، اور آخرت کے دن کی، قیامت کے دن کی یاد دلانے کے لیے اپنے صحابہ سے یہ فرما رہے ہیں، کیف انعم وصاحب القرن قد التقم القرن واستمع الاذن متى يؤمر بالنفخ. میں کیسے خوش رہوں، ارشاد فرمایا، میں کیسے خوش رہوں اور میں کیسے سکون سے رہوں جبکہ وہ فرشتہ جس نے سور پھونکنا ہے سر جھکائے اللہ کے حکم کا منتظر ہے کہ ابھی مجھے حکم ملے تو میں فوراً سور پھونکوں اور قیامت کا اعلان ہو جائے. جب یہ ارشاد فرمایا، فَكَأَنَّ ذَلِكَ ثَقُلَ عَلَىٰ أَصْحَابِ النَّبِيِّ صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ رضی اللہ عنہم نے یہ سنا تو بہت پریشان ہوئے، ڈر گئے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یہ دعا پڑھو، حسبنا اللہ ونعم الوکیل علی اللہ توکلنا، حسبنا اللہ ونعم الوکیل علی اللہ توکلنا. یہ دعا ہر فتنے سے بچاؤ کا راستہ. ونفخ فی السور، سور پھونکا جائے گا، جو اس سینگ میں سور پھونکا جائے گا، ایک ہے نفخہ صاعق اور ایک ہے نفخہ باس. سورہ زمر میں ہے، وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهِ ثُمَّ نُفِخَ فِيهِ أُخْرَى فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنظُرُونَ وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا وَوُضِعَ الْكِتَابُ وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاءِ وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْحَقِّ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. سورہ زمر میں فرمایا، نفخ فی السور، جب سور پھونکا جائے گا، زمین و آسمان میں جو کچھ بھی سب ختم ہو جائے گا، پھر دوبارہ سور پھونکا جائے گا. تو ایک ہے نفخہ صاعق جو سورہ زمر میں ہے، اور ایک نفخہ یہاں پر ہے نفخہ بعث. پہلا سور جب پھونکا جائے گا تو آسمان اور زمین سب کچھ تباہ اور ختم ہو جائیں گے، اور تمام مخلوقات مر جائیں گے، جتنے جاندار مخلوق سب ختم ہو جائیں گے، زمین و آسمان سب ختم ہو جائیں گے. اذا الشمس کورت واذا النجوم انکدرت واذا الجبال سیرت واذا العشار عطلت اذا الوحوش حشرت اذا البحار سجرت اذا النفوس زوجت
اذا الموءوده سئلت باي ذنب قتلت اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت اذا القبور بعثرت اذا السماء انشقت واذنت لربها وحقت واذا الارض مدت اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها الواقعه وما ادراك ما الواقعه. یہ تمام یہ ہے جب سور پھونکا جائے گا تو قیامت قائم ہو جائے گی. یہ ہے نفخ صعق, پہلی مرتبہ جب سور پھونکا جائے گا. پھر دوسری مرتبہ سور اس وقت پھونکا جائے گا جب قیامت قائم ہو رہی ہوگی. دوسرا ہے نفخ بعث, بعث کے معنی مرنے کے بعد دوبارہ زندگی. سورہ یاسین میں ہے نا, قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا. قبروں سے جب اٹھ رہے ہوں گے تو کہیں گے ظالم اور فاسق فاجر مشرک منافق منکر لوگ, تباہی بربادی, ہم تو تباہ برباد ہو گئے. یہ کیا ہوا, ہم تو سمجھتے تھے کہ مر کے مٹی ہو گئے, جان چھوٹی, یہ تو ہم دوبارہ ہمیں زندہ کیا جا رہا ہے. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا, وہ کہا جائے گا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. تم تو انکار کرتے تھے, سچوں نے جو کہا تم نہیں مانتے تھے, آج دیکھو. یہ ہے نفخ بعث اور وہ تھا نفخ صعق. متفق علیہ حدیث میں یہ آتا ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ یہ نقل کرتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما بین النفختین اربعون, دونوں سور پھونکنے کے درمیان کا وقفہ چالیس ہوگا. قیل اربعون یوما قال ابو ہریرہ ابیت, قالوا اربعون شہرا قال ابو ہریرہ ابیت, قالوا اربعون سنا قال ابو ہریرہ ابیت. پوچھا ابو ہریرہ سے کہ تم نے یہ سنا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو سور پھونکے کے درمیان کا وقفہ یہ چالیس ہوگا. تو چالیس دن ہیں, چالیس مہینے ہیں, چالیس سال ہیں. تو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے چونکہ یہ بات کسی وجہ سے بتانی نہ چاہی یا باقی وہ بھول چکے تھے, اس لیے خاموش رہے اور فرمایا کہ میں یہ نہیں بتا سکتا یا مجھے اس کا علم نہیں ہے. اور ہم نے یہ بتایا کہ وہ ہماری تمہاری طرح تو تھے نہیں, جو جی میں آئے اپنی زبان سے نکالو. حدیث میں آیا ہے, حدیث میں آیا ہے, حدیث میں آیا ہے. لوگ اپنی تقریروں میں, وعظ و نصیحت میں, اپنی بات چیت میں کہتے ہیں حدیث میں آیا ہے, فلاں حدیث میں ہے. کیا معنی؟ یعنی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کسی قول یا فعل کی نسبت کرنا. اور یہ علماء نے, اہل علم نے بار بار سمجھایا کہ جب تک کسی حدیث کی تحقیق نہ کر لی جائے کہ یہ حدیث صحیح ہے کہ نہیں, اور یہ علماء سے پوچھ کر, اہل علم سے رجوع کر کے, یہ نہیں کہ ترجمے والی کتاب پڑھی اور محدث بن گئے, جیسا کہ آج کل لوگوں کی عادت ہے. دیکھو جی بخاری میں لکھا, دیکھو جی مسلم میں لکھا, اردو ترجمہ پڑھ کے محدث بنے پھرتے ہیں. جبکہ حدیث کے سیکھنے سمجھنے کے لیے استاد کے پاس جانا, محدث سے پڑھنا یہ ضروری ہے. اور اسی طرح اہل علم اور عوام دونوں کی ذمہ داری ہے کہ صرف صحیح احادیث کو وہ بیان کریں یا جس قول کی نسبت ہو رہی ہے اس کی تحقیق کر لیں. اب یہ ابو ہریرہ ہیں جو ساری زندگی آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں رہے ہیں, لیکن اللہ سے اتنا ڈرتے ہیں اور حدیث کے پہنچانے میں امانت, امانت دیکھیے اتنی عظیم ہے, فرما رہے ہیں کہ مجھے اس کا علم نہیں, ورنہ کہہ دیتے چالیس دن چالیس سال. ہمارے لیے اس میں سبق ہے کہ ہم اللہ کی طرف کسی بات کی نسبت نہ کرے جب تک تحقیق نہ کر لیں یا کسی صحیح باعمل عالم سے پوچھ نہ لیں. اسی طرح حدیث,
اور اسی طرح کوئی شرعی مسئلہ، یعنی اس چیز کا اس بات کا تعلق قرآن سے بھی نہیں ہے، حدیث سے بھی نہیں ہے، لیکن شرعی مسئلہ ہے، فتویٰ ہے. ایک آدمی کی بات کر رہا ہے، پوچھ رہا ہے، آپ اس کو جواب دے رہے کہ یہ کر لو یہ جائز ہے، یہ نہیں کرو یہ ناجائز ہے، تو کیا آپ نے کسی مستند عالم اور مفتی سے پوچھا؟ اس لیے آپ اس سے یہ کہیں گے کسی عالم کے پاس جاؤ، علماء سے رجوع کرو، علماء سے پوچھو. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ مجھے اس کا علم نہیں ہے. اور یہ جب سور پھونکا جائے گا، جیسا کہ ہم نے پڑھا، اذا رجت الارض رجا وبست الجبال بسا، یہ فاذا نفخ فی الصور نفخة واحدہ وحملت الارض والجبال فدکتا دکۃ واحدہ فیومئذ وقعت الواقعۃ. اس دن واقع ہو جائے گی واقع ہونے والی بات، یا واقع ہو جائے گا واقع ہونے والا حادثہ. واقع، یہ واقع ہو گیا، دیکھ لیا، قیامت قائم ہو گئی. وانشقت السماء، آسمان پھٹ جائیں گے یا آسمان پھٹ جائے گا. فہی یومئذ واہیہ، اس دن یہ بالکل خالی خالی کمزور کمزور لگ رہا ہوگا. یہ آسمان جو اتنا بڑا ہے، عظیم ہے، اس دن بالکل واہیہ، فضول چیز، خالی یا کمزور. والملک علی ارجائها، اور فرشتے آسمانوں کے کناروں پہ بیٹھے ہوئے ہوں گے یا آسمانوں کے کناروں پہ پھر رہے ہوں گے. ملک یہاں مفرد ہے لیکن اس کا معنی ہے جمع. آسمان ٹوٹ پھوٹ جائیں گے اور فرشتے ادھر ادھر بھاگ رہے ہوں گے. وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ، اور اس دن تیرے رب کے عرش کو آٹھ فرشتوں نے تھاما ہوا ہوگا. يَوْمَئِذٍ، اس دن، يَوْمَئِذٍ، اس دن، تُعْرَضُونَ، تم سب پیش کیے جاؤ گے. لا تخفى منكم خافية، تمہاری کوئی بھی خفیہ اور چھپی ہوئی بات چھپی ہوئی نہیں رہے گی. اس دن کوئی خفیہ بات خفیہ نہیں رہے گی، چھپی ہوئی چھپی ہوئی نہیں رہے گی، سب اللہ کے سامنے پیش کیے جاؤ گے. اللہ کا جو عرش ہے، اس عرش کے بارے میں انسان کا تصور بھی، انسان کا جو تصور اور تصوراتی طاقت ہے وہ بھی عاجز ہے اس کا تصور کرنے سے. حدیث قدسی میں اللہ کا یہ ارشاد ہے، اعددت لعبادی الصالحین ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، میں نے اپنے صالحین متقین بندوں کے لیے اپنے پاس کیا کچھ تیار کیا ہوا ہے، اس کے بارے میں نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، نہ کوئی دل اس کا تصور کر سکتا ہے. اسی طرح اللہ کا عرش ہے، ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ وہ عرش کتنا طویل ہے، کتنا عریض ہے. اللہ نے سورہ نمل میں ملکہ بلقیس، ملکہ سبا کے عرش کا ذکر کیا ہے. یمن میں اس کا عرش تھا. سلیمان علیہ السلام نے اپنے دربار میں کہا کہ بھائی ہم تو فلسطین میں، یہاں بہت دور ہے، بغداد اور عراق کے علاقے میں ہیں، اور بغداد اور عراق کا علاقہ اور یمن کا علاقہ ہزاروں میل کا فاصلہ، کون ہے جو اس ملکہ کے عرش کو، تخت کو ہمارے پاس یہاں لے آئے؟ قال عفریت من الجن انا آتیک بہ قبل ان تقوم من مقامک. 19 پارے کے آخر میں ہے. ایک بہت بڑے جن نے یہ کہا کہ اے اللہ کے نبی، آپ اپنی جگہ تشریف رکھتے ہیں، آپ کے اٹھنے سے پہلے وہ عرش آپ کے سامنے میں لے آؤں گا اللہ کے فضل و کرم سے. آپ کے اٹھنے سے پہلے
سلیمان علیہ السلام خاموش ہو گئے، چاہتے تھے کہ اس سے بھی جلدی آ جائے، لمحوں میں، یعنی کارگو کرائیں اور انتظار کریں، نہیں، یہ کارگو وارگو نہیں ہے، یہ تو لمحے ہیں، لمحوں میں، کا لمح البصر. تو دربار میں بیٹھے ہوئے ایک اور صاحب اٹھے، قال الذي عنده علم من الكتاب، ایک وہ اٹھا جس کے پاس کتاب کا علم تھا. مفسرین امام ابن کثیر، امام قرطبی وغیرہ نے لکھا کہ اس کے پاس اسم اعظم تھا. اسم اعظم والے درس میں ہم نے وہ تمام قرآنی آیات بیان کر دی ہیں جن کے بارے میں احادیث صحیحہ سے ثابت ہے کہ ان آیات میں اسم اعظم ہے، جسے پڑھ کے جو مانگو اللہ دیتا ہے. اس آدمی کے پاس اسم اعظم تھا. دیکھیں قرآن اور اللہ کے اسماء مبارکہ کی برکت دیکھیں آپ. قال الذي عنده علم من الكتاب انا آتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك، اے اللہ کے نبی، پلک چھپکنے کی دیر میں، پلک چھپکنے کی دیر، آنکھ بند کر کے کھولے، پلک چھپکنے کی دیر میں وہ تخت میں آپ کے پاس لے آؤں گا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي. سلیمان علیہ السلام نے آنکھ بند کی، کھولا، پلک چھپکنا، سیکنڈ سے بھی کم، دیکھا تخت سامنے پڑا ہوا ہے. هذا من فضل ربي، سلیمان نے بھی کہا اور شخص نے بھی کہا کہ یہ اللہ کا فضل و کرم ہے، انسان کیا کر سکتا ہے، اللہ کی توفیق سے ہوا ہے. مومن کی نشانی یہ ہے کہ جو کام بھی اس سے ہو وہ اس کی نسبت اللہ کی طرف کرتا ہے، یہ کام اللہ نے کیا، میری کیا حیثیت. آپ علیہ الصلوۃ والسلام یہودی لڑکے کی عیادت کے لیے جو آپ کا خادم تھا تشریف لے گئے اور عیادت کرتے ہوئے اسلام کی دعوت دی، اس نے اسلام قبول کر لیا. اس کے والد نے کہا بیٹے سے کہ ابو القاسم جو کہہ رہے ہیں بات مان لو. یہودی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو ابو القاسم کے نام سے پکارا، کنیت سے پکارتے تھے، وہ فوراً مسلمان ہو گیا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام بہت خوش ہوئے، خوشی خوشی باہر نکلے، صحابہ کو خوشخبری سنائی، تو یہ نہیں فرمایا کہ میری تبلیغ کی وجہ سے یہودی مسلمان ہو گیا، جیسے آج کل لوگوں کی عادت ہے، میری تبلیغ کی وجہ سے اور میری محنت کی وجہ سے اور میرے درس کی وجہ سے اور میری تقریر کی وجہ سے اور میرے تبلیغی دورے کی وجہ سے اور میری فلاں فلاں ہوں، اتنے لوگ مسلمان ہو گئے، اتنے ہندو مسلمان ہو گئے، اتنے کرسچن مسلمان ہو گئے، اتنے یہودی مسلمان، یہ نہیں فرمایا، بلکہ فرمایا الحمدللہ الذی انقذہ من النار، اس اللہ کا شکر ہے، ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے اس بندے کو جہنم سے بچا لیا. یہ نہیں فرمایا کہ میری وجہ سے ہوا، نہیں، اللہ نے کیا. قال علیہ الصلاۃ والسلام عرش الہی اذن لی ان احدث عن ملک من حملۃ العرش، مجھے اجازت دے دی گئی ہے کہ میں تم لوگوں کو ان فرشتوں کے بارے میں بتا دوں جنہوں نے اللہ کا عرش تھاما ہوا ہے. رجلاہ فی الارض السفلہ، سات زمینیں ہیں، ساتوں زمینوں میں جو سب سے نیچے والے زمین ہیں وہاں وہ کھڑا ہو، اس کے پیر ادھر ہیں، اس کے پیر سب سے پہلی زمین، ہماری زمین ساتویں ہے، پھر چھٹی، پانچویں، چوتھی، تیسری، دوسری، پہلی زمین، سفلا، سب سے نیچے والا گراؤنڈ فلور جس کو آپ کہہ سکتے ہیں بلڈنگ میں، تو سب سے نیچے والی جو زمین ہے سفلا، وہاں اس کے پیر ہیں اور اس کے سینگ اس کے سینگ جو ہے سینگوں پر یا اس کے سینگ پر، وعلی قرنہ العرش، سینگ پہ عرش اس نے تھاما ہوا ہے، ان فرشتوں میں سے ایک فرشتہ ہے. وبين شحمت اذنيه وعاتقه خفقان الطير 700 عام، اس کے کانوں کی نرمی، یہ کان کا نیچے کا حصہ جو نرم ہے، یہ نرم
شحمت اذن کہتے ہیں اس کو، کانوں کی نرمی، اس کے اور کندھے کے درمیان کا جو فاصلہ ہے وہ اتنا ہے کہ تیز اڑنے والا پرندہ 700 سال تک اڑتا رہے، اتنی طویل مسافت ہے کانوں کی نرمی اور کندھے کے درمیان، گردن کے درمیان، عاتق گردن، کندھا بھی نہیں بلکہ عاتق گردن، گردن اور کانوں کی نرمی کے درمیان کا فاصلہ 700 سال تیز پرندہ اڑتا رہے، اتنی بڑی مخلوق ہے. اور یقول ذلک الملک سبحانک حیث کنت، یہ فرشتہ جب بھی اپنی آواز نکالتا اور سانس لیتا ہے تو کہتا ہے کہ سبحانک حیث کنت، اے پاک ذات تو جہاں کہیں بھی ہے تو پاک ہے، سبحانک حیث کنت. صحیح مسلم میں امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کو نقل کیا. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام قیامت کے بارے میں، فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ، قیامت کے بارے میں سمجھاتے ہوئے یہ فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالی اپنی ہتھیلی پر ساتوں زمینوں کو، ساتوں آسمانوں کو رکھے گا اور پھر یوں الٹ پلٹ کر کے کہے گا یہ زمینیں اور یہ آسمان. یأخذ اللہ عز وجل سماواتہ وارضیہ بیدیہ ویقول انا اللہ ویقول انا اللہ، اپنی ہتھیلی پہ اللہ تعالی ان ساتوں زمینوں، ساتوں آسمانوں کو رکھے گا اور فرمائے گا کہ اللہ میں ہوں. ویقبض اصابعہ ویبسطها انا الملک، اور یہ کہے گا کہ بادشاہی آج کے دن کی میری ہے. یہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے ہاتھ کی مٹھی کھولتے اور بند کرتے ہیں سمجھانے کے لیے کہ اللہ تعالی یوں فرمائیں گے. اور اللہ تعالی کی چونکہ توحید خالص کا ذکر ہو رہا ہے، اس کی طاقت و قوت کا ذکر ہو رہا ہے، تو لگ یہ رہا ہے اس حدیث کے الفاظ سے کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام غالباً جوش میں اور جذبے میں اور اس مخصوص کیفیت میں جھوم رہے ہیں. اس لیے کہ صحابی یہ کہتے ہیں کہ جس منبر پہ آپ بیٹھے ہوئے تھے منبر ہل رہا تھا. حتی نظرت الی المنبر یتحرک من اسفل شیء من، میں نے دیکھا کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام قیامت کے دن کی اللہ تعالی کی اس خصوصی تجلی اور کیفیت کو بیان کرتے ہوئے اتنے جھوم رہے ہیں اور اتنے ماہ ہو گئے ہیں کہ حتی انی لاقول اساقط ہوا برسول اللہ، میں مجھے یہ ڈر لگنے لگا کہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم منبر سمیت نیچے نہ گر جائیں. اس کیفیت کو جب بیان کیا تو اس ایسی عجیب کیفیت تاری، 50,000 سال کے برابر کا وہ دن. فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ، کوئی چیز چھپی نہیں رہے گی. اسی لیے مسند احمد بن حنبل میں سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کا یہ ارشاد موجود ہے، فرمایا کرتے تھے لوگوں سے حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا، اپنا اپنا حساب کتاب بے باک کر لو، اپنا محاسبہ کر لو اس سے پہلے کہ کوئی اور تمہارا محاسبہ کرے. اگر کوئی اور حساب کتاب لے گا تو بہت مشکل ہو جائے گی، اور اگر اللہ تعالی کی طرف سے ہو تو پھر تو کوئی بھی بچ نہیں سکے گا. اس لیے حاسبوا انفسکم، خود اپنا محاسبہ کرو، دیکھ لو اپنے آپ کو. وزنوا انفسکم قبل ان توزنوا، اپنا وزن کر لو کہ قیامت کے دن کیا ہوگا. فَإِنَّهُ أَخَفَّ عَلَيْكُمْ فِي الْحِسَابِ غَدًا أَن تُحَاسِبُوا أَنفُسَكُمُ الْيَوْمَ، آج دنیا کی زندگی میں اگر تم نے اپنا محاسبہ کر لیا تو کل قیامت کے دن تمہارا حساب کتاب آسان ہو جائے گا، اور اگر آج تم نے حساب نہیں کیا اپنا وہاں مشکل ہو جائے گی. اور فرمایا کرتے تھے وَتَزَيَّنُوا لِلْعَرْضِ الْأَكْبَرِ،
وتزينوا للعرض الاكبر يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافيه. فرمایا یہ آیت پڑھا کرتے تھے سیدنا عمر اور فرمایا کرتے تھے وہ جو بڑی پیشی ہے بڑی پیشی اس کے لیے تیاری کرو، اپنے منیجر کے سامنے پیشی ہو، کفیل کے سامنے پیشی ہو، منسٹر کے سامنے پیشی ہو، کسی بڑے افسر کے سامنے پیشی ہو، تو انسان تیاری کرتا ہے وہاں کیا کرنا ہے، کیا بات کرنی ہے، کیا درخواست دینی ہے، کس معاملے پہ گفتگو کرنی ہے، کیسے کپڑا پہن کے جانے ہیں، کس ٹائم پہ جانا ہے، کس طرح کھڑے ہونا ہے، کس طرح بیٹھنا ہے. لیکن یہ تو عرض اکبر ہے، اللہ کے سامنے ہے، اللہ کے سامنے پیشی ہے، کیا تیاری کی آپ نے؟ اس لیے سیدنا عمر نے فرمایا تزینوا للعرض الاکبر یومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافیہ. یہ اس دن کا ذکر ہے جس دن کوئی چھپی ہوئی چیز چھپی ہوئی نہیں رہے گی. اور یہ احادیث مشہور ہیں، متفق علیہ حدیث، جس میں یہ ارشاد فرمایا کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام ابن عباس رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں قام فینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بموعظۃ. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے وعظ فرمایا، وعظ فرمایا اور فرمایا یا ایہا الناس انکم محشورون الی اللہ حفاۃ عراۃ غرلا. جیسے ماں کے پیٹ سے نکلے تھے تم لوگ اسی طرح بغیر کپڑوں کے اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے. ام سلمہ اور عائشہ رضی اللہ عنہما جیسے متفق علیہ روایات میں آتا ہے جب انہوں نے یہ سنا تو پوچھا یا رسول اللہ الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم الى بعض قال الامر اشد من ذلك. جب عرض کیا کہ یا رسول اللہ بدن پہ کپڑے نہیں ہوں گے تو مرد عورت ایک دوسرے کو اگر کسی نے دیکھ لیا تو کیا ہوگا؟ تو جواب میں ارشاد فرمایا کہ اس دن کی ہولناکی اتنی شدید ہوگی کہ کوئی انسان یہ سوچ بھی نہیں سکے گا کہ اس کے بدن پہ کپڑا ہے کہ نہیں اور وہ مرد ہے کہ عورت. اتنا شدید دن ہوگا انسان اپنے آپ کو بھولا بیٹھے گا. امام طبرانی نے اسی حدیث کو نقل کیا تو لکھا کہ ایک صحابیہ خاتون موجود تھیں جب آپ نے ارشاد فرمایا کہ بدن پہ کپڑے نہیں ہوں گے اور ان الابصار شاخصہ، اس دن کی ہولناکی سے لوگوں کی نگاہیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی اور لوگ ٹک ٹکی باندھ کے اوپر دیکھنے لگیں گے، کوئی شخص بھی اپنی نگاہیں سامنے یا نیچے جھکا نہیں سکے گا، اوپر جہاں نگاہ چلی گئی وہیں رہے گی. اس خاتون نے یہ کہا کہ یا رسول اللہ ادعو اللہ ان یستر عورتی. آپ دعا فرمائیے کہ اللہ تعالی میری ستر پوشی کو قائم رکھے. تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا اللہم استر عورتہا، اے اللہ تو اس کی ستر پوشی کو قائم رکھے. اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی دعاؤں میں ایک دعا یہ بھی ہے اللہم استر عورتی وآمر روعتی، اس کو جمع کے سیغے سے جب مانگا جاتا ہے اللہم استر عوراتنا وآمر روعاتنا، اے اللہ ہماری ستر پوشی کو قائم رکھ اور ہمیں دہشت والے دن سے بچائے، اس دن کی دہشت سے بچائے رکھ. وآمر روعاتنا یومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافیہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني مالية هلك عني سلطانية خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم سلسلة ذرها سبعون ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون سورة الحاقة میں گزشتہ درس میں عرض کا ذکر تھا آیت نمبر 18 میں اللہ تعالی کا یہ ارشاد ہم نے پڑھا تھا کہ یومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافیا اس دن تم سب کے سب پیش کیے جاؤ گے چھپی سے چھپی اور ٹھکی سے ٹھکی حرکت یا بات چھپی اور ٹھکی نہیں رہ سکے گی سب کچھ ظاہر ہو جائے گا یہ ہم سب جانتے ہیں سورہ بنی اسرائیل میں ہم نے پڑھا تھا کہ اس دن اعمال نامے تقسیم ہوں گے اور ہر ایک کو اس کی فائل مل جائے گی بایو ڈیٹا اور یہ کہا جائے گا اقرا کتابک خود پڑھو کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا آج کوئی اور نہیں ہے اپنی فائل کھولو دیکھو اس لیے کہ وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا زمین اپنی خبریں بیان کرے گی زمین باتیں کرے گی يَوْمَ تَشْهَدُ عَلَيْهِمْ أَلْسِنَتُهُمْ وَأَيْدِيهِمْ وَأَرْجُلُهُمْ پیر اور باقی اعضاء بدن یہ بیان کریں گے تو گواہی ہم نے یہ بتایا کہ انسان جتنا علم حاصل کرتا ہے اور جو کچھ کرتا اور سنتا ہے ہر عمل میں اس پہ حجت قائم ہو رہی ہے اعمال ناموں کی تقسیم یہ بڑا اہم مرحلہ ہے قیامت کے دن کی پیشی بڑا اہم مرحلہ ہے پل صراط سے گزرنا بڑا اہم مرحلہ ہے نیکیوں کا وزن ہونا یہ بڑا اہم مرحلہ ہے میزان جو رکھا جائے گا پل صراط جو رکھا جائے گا اور اعمال نامے جو تقسیم ہوں گے یہ تمام وہ مرحلے ہیں ان تمام مراحل سے ہر انسان نے گزرنا ہے عقل مند انسان وہ ہے جو دنیا کی مختصر زندگی میں دل لگانے کے بجائے اس زندگی کی طرف دیکھے یہ عبرت کی جاہ تماشا نہیں ہے وہاں دیکھے وہ آخر یعنی آخرت والی اخروی زندگی وہ حقیقی زندگی ہے
اعمال نامے تقسیم ہوں گے. فاما من اوتی کتابہ بیمینہ, جس کو اس کے دائیں سیدھے ہاتھ میں اعمال نامہ دے دیا گیا, فیقول, تو یہ کہے گا خوشی خوشی لوگوں سے, ہا ام, اے لوگو, ہا بمعنی خود ہے یہاں, لے لو, حمزہ واو میم ام یا ام, یہ جمع کا صیغہ ہے, ہا یعنی لے لو, ام اے لوگو, اے لوگو, خوشی خوشی لوگوں سے کہے گا. دیکھو یہ جیسے جب رزلٹ نکلتا ہے تو طالب علم اور اسٹوڈنٹ خوشی خوشی اپنا رزلٹ لے کر اپنی کلاس کے بچوں کو, اپنے ساتھیوں کو, اسکول میں اپنے ٹیچرز کو, گھر میں اپنے والدین کو خوشی خوشی بتاتے ہیں کہ یہ دیکھو میں نے اتنے اچھے نمبر لیے. تو وہاں پر انسان خوشی خوشی ہا او مقرؤ کتابیہ. امام قرطبی نے اپنی تفسیر میں لکھا, قال ابن عباس سید